اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو نہایت مہربان رحم کرنے والا ہے۔ السلام علیکم بہنوں بھائیوں دوست احباب، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج کا ولاگ چھترو باغ، جس میں سبزیاں فروٹ اگائے گئے ہیں، میں نے سوچا آج آپ کو یہ اس باغ کا وزٹ کرا دوں۔ یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ انگور کی ٹہنیاں کہہ لیں، درخت کہہ لیں، یہ وہ ہیں، ساتھ میں اورنج کے درخت ہیں۔ آپ ویڈیو ولاگ دیکھ کر انجوائے کریں، پھر ملتے ہیں ویڈیو ولاگ کے آخر پر۔
بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی جناب, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس باغ میں مختلف فروٹ سبزیاں ہیں, جس میں بھنڈی, کریلے, ٹماٹر, مرچیں, کھیرے اور دیگر سبزیاں ہیں, جس سے اس علاقے کو بہت فائدہ ہے. یہاں پر فریش سبزیاں اور فروٹ دستیاب ہیں, جس کو چاہیے وہ لے سکتا ہے. گاؤں میں رہنے کا یہی فائدہ ہے, فریش سبزیاں فروٹ دستیاب ہوتے ہیں, موسم کے حساب سے سبزیاں مل جاتی ہیں. اگر آپ کو آج کا ویڈیو ولاگ پسند آیا تو کمنٹ باکس میں کمنٹ کر دیں, لائک, شیئر اور چینل کو سبسکرائب کر دیں, بیل آئیکن کو بٹن کو پریس کر دیں, تاکہ جب اس چینل پر نئی ویڈیو اپلوڈ ہو تو آپ اسے دیکھ سکیں. انشاءاللہ پھر کسی نئے ولاگ کے ذریعے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.